अस्सलाम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी दोस्त मदिया और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मदिया की ज़ुबानी। तो चलें शुरू करते हैं वो हम सफ़र तक का 3rd एपिसोड। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, जिससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलेगी। तो चलें शुरू करते हैं। बकवास बंद करो अपना, जितना कहा है उतना करो, इंतहाई अखड़ लहजे में कहकर वो बेड पर सर तक कंबल ओढ़कर लेट गया। और इसकी वो रात रोते रोते ही गुजरी थी, और फिर जो हर गुजरते दिन के साथ ऐसे एहसास हो गया था कि ज़बरदस्ती इसकी ज़िंदगी में लाई गई है। जो भी था उसने इसके साथ समझौता कर ही लिया था। जैसे भी था ज़िंदगी तो अब उसे ऐसी ही गुजारनी थी। हाँ, इस एक माह में ये तब्दीली हुई थी कि इम्तिशाल सिकंदर बहुत बदल गई थी। इसने ख़ुद को उसकी पसंद के मुताबिक ढाल लिया था। बहुत कम गो और ख़ुद में खोई खोई सी पहली वाली इम्तिशाल सिकंदर तो हरगिज़ ना थी, जो दूसरों से हमेशा अपनी बात मनवाती थी और अब खुद इंतहाई बेबस थी। शायद इसके लिए वो जान गई थी कि इसके लिए इस अपनी ज़िंदगी से निकालना इतना भी मुश्किल अमर नहीं था। जो भी था लेकिन अब भी दिल में इसी तरह मौजूद था। और बात थी कि उसने एहसास करना छोड़ दिया था। किस्मत इसके लिए क्या फ़ैसला किए हुई थी ये खुद भी नहीं जानती थी। अरे इम्तिशाल, उठ जाओ, बाहर एहसन तुझे लेने आया, इंतज़ार कर रहा है तेरा, अम्मा ने कहा। वो अपने कुछ देर आराम करने का सोच ही रही थी। स्प्रिंग की तरह बेड से उछली थी। आज इसे यहाँ आए हुए 5वां दिन था। क्या कहा आपने अम्मा? एहसन आए हैं, वो भी मुझे लेने? वो बेयकीनी से अम्मा को देख रही थी। क्यों, उसमें इतनी हैरानी वाली कौन सी बात है? वो तुझे लेने नहीं आ सकता? अम्मा ने हैरानी से पूछा। अरे नहीं नहीं, मैं तो कह रही थी कि मेरा कुछ दिन और रुकने का इरादा था, इसलिए नॉर्मल अंदाज में बोली कि अम्मा को कोई शक ना हो। अच्छा चल जल्दी से तैयार हो जा, मैं नाश्ता तैयार करती हूँ, दोनों नाश्ता करके जाना। और वो जी अच्छा कहकर बेड से उतर गई थी। तैयार होकर टेबल पर आ गई जहाँ सब लोग नाश्ता कर रहे थे। खामोशी के साथ नाश्ता किया गया। नाश्ता करने के बाद वो अम्मा और अब्बा को से मिलकर उसके साथ वापसी आ गई। सारा रास्ता दोनों खामोशी से काटा था और इसे घर छोड़कर वो ऑफिस चला गया था। घर में दाखिल होते ही उसकी आंखें खुली की खुली रह गई थी। घर का जो हाल था, अल्लाह की पनाह, घर और किचन की साफ़ सुथराई में काफ़ी टाइम लग गया था। उस वक्त पेट में भूख के मारे चूहे दौड़ रहे थे। जैसे तैसे के खाना तैयार किया और खाना खा के ही वो घड़े बेचकर सो गई। आँख शोर से खुली। कब से जगा रहा हूँ, उठ क्यों नहीं रही हो? चलो उठो, जल्दी से खाना तैयार करो, मेरे कुछ दोस्त आ रहे हैं। हाँ, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ऑर्डर देकर वो बाहर चला गया और जल्दी से उसने वॉशरूम में घुसकर 3 छप्पा मारा और मारने के खाना तैयार करने लगी। 3 घंटों में ही वो सारा खाना तैयार कर चुकी थी। ड्राइंग रूम से बातें करने की आवाज़ें आ रही थी। शायद इनके फ्रेंड्स आ चुके हैं। कमरे में आकर अलमारी से अच्छा सा सूट निकाल कर पहना और टेबल पर सारा खाना लगाकर उसके दोस्तों के पास बुलाने ड्राइंग रूम में चली गई। अस्सलाम वालेकुम। डाइनिंग रूम में दाखिल होकर उसने मुश्तरका सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। ड्राइंग रूम में दाखिल होकर उसने मुश्तरका सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अगर गलत नहीं हूँ तो मेरा ख़्याल है कि आप इम्तिशाल भाभी हैं, उसके दोस्तों में से एक ने बोला। जी, उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। वैसे तो एहसन ने मुझे उम्मीद है कि तारुफ नहीं करवाना, मैं ख़ुद ही करवा लेता हूँ। मेरा नाम फ़ाहद है और हम एक ऑफ़िस में काम करते हैं। उसने अपना तारुफ करवा कर फटाफट सबका तारुफ करवाया। आप क्या करती हैं इम्तिशाल जी? फ़ाहद ने इम्तिशाल जी पर ज़ोर देकर पूछा था। कुछ ख़ास नहीं, बस घर का काम, उसने मुस्कुराकर कहा। अब खाना खा के बातों से ही पेट भरने का इरादा है, ऐसा नज़र ने कहा। हाँ भाई चलो, मैं बहुत भूख लग रही है। फ़ाहद ने बहुत इसकी ताकीद की। खाने के बाद चाय का दौर चला। वो चाय सर्व कर रही थी कि न जाने कब इसके हाथ से कब गिर गया था कुछ चाय, ऐसा नज़र के हाथ भी चलक गई। जाहिल औरत, ये क्या किया? अज्जड़ गवार। दर्द की शिद्दत से उसने कराना शुरू कर दिया। मैं ट्यूब लगाती हूँ, आप बैठे ना। उसने हाथ ना मानो, फिर हाथ पैर भूल गए। दफ़ा हो जाओ यहाँ से और आइंदा मेरे सामने आने की कोशिश मत करना, समझ गई तुम? वरना नताइज की जिम्मेदार तुम खुद होगी। इसे बाजू से पकड़कर उसने ज़ोर से धक्का दे दिया। वो गिरते गिरते बची थी।
اس کے دوستوں کے ساتھ سامنے عزت اور افزائی پر وہ زمین ہی میں گڑ جانا چاہتی تھی۔ جی تو یہاں چاہا تھا کہ زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ کمرے میں آ کر وہ دیر تک روتی رہی تھی اور اب اس کا ہر چیز کا خیال رکھتی تھی، مگر یہ تھا کہ وہ منظر ہی ہٹ گئی تھی، کبھی بھولے سے بھی اس کے سامنے نہیں گئی تھی۔ رات کو وہ اس کے سونے کے بعد کمرے میں جاتی تھی۔ اب وہ سارا کچن صاف کر کے کمرے میں آئی تھی، دبے پاؤں چلتے ہوئے بیڈ تک آئی تھی اور روم آرام سے لیٹ گئی تھی، کہیں اس کی نیند نہ مغل ہو۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ نہ جانے انجانے میں احسن کا ہاتھ اس کی آنکھ سے کھلی۔ احسن رضا کا ہاتھ اس کے بازو پہ تھا جو کہ تپ رہا تھا، اس کی پیشانی کو چھوا تو وہ بھی تپ رہی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھی تھی اور ٹھنڈی پانی میں پٹیاں بھگو کر اس کی پیشانی پر رکھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں بعد بخار ہلکا ہو گیا اور اب اس کو سکون سے سو رہا تھا۔ ساری رات اس نے جاگ کر ہی گزاری تھی۔ صبح سوتے ہی اس نے اس کے لیے ناشتہ تیار کیا۔ ناشتہ کروا کر وہ گھر کا کام کرنے کے بعد اس کے لیے یخنی تیار کر رہی تھی تاکہ یخنی دے کر اس کو دوائی دے سکے۔ یخنی پلانے کے بعد اسے دوا دے کر کمرے سے نکلنے لگی تھی جب اس کے ہاتھ پکڑ لیا اور مڑ کر اس نے کہا، ادھر دیکھو امتشال، ہم دونوں نے سمجھوتا کر لیا، بھرپور کوشش کی، لیکن اب کوئی فیصلہ لینا چاہیے۔ یہ ہمارے والدین کا غلط فیصلہ تھا اور اب ہم دونوں کو مل کر اسے سدھارنا چاہیے۔ نہ جانے وہ کیا کہنا چاہتا تھا۔ وہ الجھی ہوئی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم حویلی واپسی چلے جاؤ اور چچا چاچی کو سمجھاؤ، میرا یقین ہے وہ تمہاری بات مان لیں گے۔ وہ بے تاثر چہرے کے ساتھ بیٹھی رہی۔ آپ خود کیوں نہیں یہ بات کیوں نہیں سمجھاتے؟ آپ کی بھی تو بات مان لیتے ہیں نا۔ وہ جس طرح کے الفاظ سے اسے دیکھ کر دم توڑ جاتے تھے، اب انتہائی خود اعتمادی سے بولی، تم سمجھنے کی کوشش کرو، تمہاری بات اور ہے، اگر میں کہوں گا تو شاید بات اور بھی بگڑ جائے گی۔ اس نے تحمل سے اسے سمجھانے کی کوشش، ٹھیک ہے آپ مجھے چھوڑ آئیں حویلی، اور اس نے فیصلہ سنا دیا تھا کہ کل آفس جاتے ہوئے حویلی چھوڑ آؤں گا اور طلاق کے پیپرز بھی تمہیں جلد ہی مل جائیں گے۔ اس نے نارمل سے انداز میں کہا تھا، جیسے یقین ہو کہ وہ مان جائیں گے، اور اگلے دن میں وہ اسے چھوڑ کر آیا، ہمیشہ کے لیے۔ کیفیٹیریا کے ماحول میں وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ احسن رضا تو انتشال میں حویلی چلی گئی۔ اب تو کسی فیصلے پر پہنچو۔ ممی مجھے کب سے فورس کر رہی ہیں کہ میں جلد از جلد شادی کر لوں، امرین نے کافی کا سلپ لیتے ہوئے کہا۔ ہاں کرتا ہوں کچھ امرین، جہاں تک اتنا انتظار کیا ہے وہاں تھوڑا اور سہی، مجھے کچھ دن اور سوچنے کے لیے پلیز، میں نے منت بھرے انداز سے کہا۔ اور کتنا سوچو گے احسن، مجھے آج صاف جواب دو، ہاں یا نہ، اس نے فیصلہ کن انداز میں پوچھا۔ انتشال پلیز مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ اس نے آدھا فقرہ ہی ادا کیا تھا کہ جب اس نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ بس میں تو جو سننا چاہتا تھا وہ سن لیا، اب میرے نام کے بجائے تمہاری زبان پر اسی کا نام ہے۔ اگر تمہیں اس سے محبت بھی ہو گئی تھی تو کم از کم مجھے تو اتنے عرصے دھوکے میں نہ رکھتے۔ اس نے شدید افسوس سے ہوا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں صرف تم سے محبت کرتا ہوں، کرتا رہوں گا، اس نے بے بسی سے دلیل دی تھی۔ بس آج میں تمہارا راستہ الگ اور میرا راستہ الگ، پلیز آئندہ مجھے کسی بھی قسم کا رابطہ مت کرنا۔ اور ہاں سے نکل گئی اور احسن رضا بھی سر ٹیبل پر مار کر بیٹھ گیا۔ گھر آ کر وہ کتنی ہی دیر سوچتا رہا۔ چائے کی شدت طلب سے اس نے انتشال کو آواز دی، مگر کچھ ہی دیر بعد سب کچھ یاد آنے پر اس کی سخت سی لہجے لیے تھے۔ اب اکثر ہی ایسا ہوا کرتا تھا، وہ جانے نہ جانے میں ہی سہی مگر اپنی ضرورت کے لیے اس کو آواز دیتا تھا۔ ہر جگہ وہ ہی اسے نظر آتی تھی، کبھی اس کی چائے بنا کر لاتے ہوئے، کبھی کھانا۔ اب اسے ضرورت تھی کہ ہر جگہ اپنے مل جاتی، مگر اب وہ نہیں تھی تو دل جیسے ہر چیز سے اُب گیا ہو۔ زندگی میں پہلی بار کسی فیصلے پر سخت پچھتاوا ہوا تھا۔ آج اسے حویلی میں آئے ہوئے 1.5 مہینہ ہو گیا تھا، مگر اب بھی اماں ابا تک کچھ بتانے کا حوصلہ نہیں جٹا پائی تھی۔ آخر روز احسن رضا کو تو بڑے حوصلے سے کہہ کر آئی تھی کہ طلاق کے پیپرز بھجوا دے، لیکن یہاں آ کر جیسے اس نے اپنا چین و قرار ہی احسن رضا کے پاس چھوڑ کر آئی تھی۔ کوئی ہلکے سے دستک دے کر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ مقابل دیکھ کر اس نے اس کے چہرے سے نظریں ہٹانے بھول ہی گئی تھی۔ السلام علیکم، احسن رضا کی آواز پر چونکی تھی۔ وعلیکم السلام،
اس نے مختصر سا جواب دیا۔ کیسی ہو؟ اس نے حال تک پہنچنے والا بھی خود تھا اور اب اس کی طبیعت پوچھ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، اور آپ کیسے ہیں؟ کہنا چاہتی تھی اور کہہ کچھ اور گئی۔ تمہارے سامنے ہی ہوں، دیکھ لو۔ مسکراتے ہوئے اس نے صوفے پر بیٹھ گیا اور ہلکے سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ انتشار، پلیز مجھے معاف کر دو۔ میں تمہارے ساتھ بہت غلط کیا اور یہ تمہارے آنے کے بعد احساس ہوا۔ میں تمہارے بغیر بالکل اندھیرا ہوں اور جذبات کے عالم میں کہہ رہا تھا۔ اچھا جی، جو دو آپ پیپرز بھجوا رہنے والے تھے ان کا کیا ہوا؟ اس نے منہ سے اظہار محبت سن کر تو وہ بالکل ہلکی پھلکی تھی مگر اب اسے تنگ کر رہی تھی۔ اب اس بارے میں کوئی بات نہ کرنا، میری ایک بھول تھی جو میں سدھارنا چاہتا ہوں، اس نے بے قراری سے کہا۔ امید ہے آپ کو یہ لاسٹ ایپیسوڈ بھی پسند آیا ہوگا اور نیکسٹ اسٹوری اور ناولس کے لیے میرے چینل کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو فالو کیجیے۔ جب تک کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ۔